اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اقال مسلما اقاله الله عثرته, کسی کو نقصان سے بچانے کے لیے بیع کو ختم کر دینے کی فضیلت. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی اپنے مسلمان بھائی سے فروخت کا معاملہ فسق کر لے تو اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اس کے گناہوں کو معاف کر دیں گے. کہ اگر آپ نے کسی کے ساتھ کوئی سودا کیا, آپ کا سودا مکمل ہو گیا, بیع مکمل ہو گئی, خرید و فروخت لین دین مکمل ہو گئی, لیکن ایسا ہو گیا کہ اس بھائی کو جس نے وہ سامان خریدا تھا ضرورت ختم ہو گئی, آپ سے خریدے ہوئے سامان کی ضرورت ختم ہو گئی, اب اگر آپ بیع مکمل ہونے کے باوجود جبکہ آپ کو اختیار ہے آپ اس سے واپس نہ کریں, آپ کوئی گناہ نہیں ہوگا آپ پر, اس کے باوجود اگر آپ وہ چیز واپس لے لیتے ہیں, وہ بیع کو ختم کر دیتے ہیں, وہ خرید و فروخت کو ختم کر دیتے ہیں, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے گناہوں کو معاف کر دیں گے.